अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा पॉडकास्ट आई एम इमरान सुल्तान। इस वक्त एक तिहाई पाकिस्तान ज़ेर-ए-आब है सैलाब की वजह से, और जो बकिया पाकिस्तान है वो लॉन्ग मार्च के फेवर में, लॉन्ग मार्च के हक़ में या लॉन्ग मार्च के मुखालिफ खड़ा है। यानी हम देख रहे हैं कि सियासी तौर पर, मुआशी तौर पर एक अजीब इंतशार किसी कैफियत है पाकिस्तान के अंदर। लेकिन दुनिया में इस वक्त क्या हो रहा है, दुनिया क्या काम कर रही है, दुनिया में क्या क्या इनकलाबी ईजादात हो रही हैं। एक बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ और बहुत अहमियत की हामिल चीज़ मुझे देखने को ली, तो मैंने चाहा कि आपके साथ भी शेयर करूं। आपने देखा होगा यूट्यूब पे वो जेट सूट आजकल जो है वो बड़ी उनके हवाले से वीडियोस आई हैं। जेट सूट जिसके दोनों बाजुओं के ऊपर एक जो है टरबाइन होती है, और फिर आदमी उसको स्टार्ट करता है, ऑन करता है, और फिर एक आग का गोला निकलता है और उसके साथ प्रेशर के साथ वो हवाओं में उड़ता हुआ जाता है। तो बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है देखने में। आज ज़रा इसी के हवाले से मैं बात करना चाहूँगा कि इसकी इफ़ादियत के हवाले से जेट सूट को बाकायदा एयर एम्बुलेंस के तौर पर कामयाबी से इसका तजर्बा हुआ है, इसकी टेस्टिंग हुई है, और न सिर्फ मैदानी इलाकों बल्कि पहाड़ों के ऊपर और जो इंतहाई तेज़ हवाओं में और बहुत हैवी रेन में भी इसको टेस्ट किया गया है। और ये जो जेट सूट एयर एम्बुलेंस है इसकी बड़ी कामयाब टेस्टिंग हुई है। तकरीबन जो टेस्टिंग हुई है वो 48 किलोमीटर फी रफ्तार से इसने ट्रैवल किया, और अब ज़ाहिर है कि अब आने वाला वक्त जो है उसमें ये बड़ी हद तक पॉसिबल हो गया कि अब पैरामेडिक्स जो अब वो अमला, तिब्बी अमला जिसे आप कहते हैं, कि किसी भी शख्स की जान बचाने के लिए इंतहाई दूर उफ्तादा जगहों पर, ऐसी जगहों पे कि जहाँ पे आप नहीं पहुँच पाए, स्पेशली पहाड़ी मुकाम वगैरह, यहाँ पर, और इंतहाई दुश्वार गुजार इलाकों में, और बहुत ही ख़राब कंडीशंस में वेदर कंडीशंस अगर ख़राब हों तब भी वहाँ पर पहुँचा जा सकता है, उनको फर्स्ट एड वगैरह दी जा सकती है। तो इसका मतलब है कि नागहानी सूरत हाल में अब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की जान बचाई जा सकेगी। ये बरतानवी कंपनी है ग्रेविटी इंडस्ट्रीज़, उसकी ये इनकलाबी ईजाद है, और जो इसके मौजूद हैं रिचर्ड ब्राउनिंग, उनका मैं समझूंगा कि आने वाले वक्त के लिए ये एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन होगा, बहुत बड़ा दुनिया पे एहसान होगा। इतनी बड़ी जो है वो चीज़ ईजाद उन्होंने की है। बेसिकली उन्होंने टेस्टिंग इसकी की, और ये सूट जो है ये 3D प्रिंटेड सूट है, जिसके दोनों बाजुओं पे और कमर पर 3 टरबाइंस लगी हुई हैं। ये जो एयर एम्बुलेंस की हम बात कर रहे हैं, तकरीबन इसने 128 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से ये ज़मीन से 3650 किलोमीटर 650 मीटर हाइट के ऊपर जो है ये परवास कर सकती है। और जो इसके फाउंडर हैं रिचर्ड ब्राउनिंग, वंस अगेन उनके बारे में कि इस जेट सूट को पहनकर बतौर एयर एम्बुलेंस इस्तेमाल करके उन्होंने एक ऐसी जगह पे वो पहुंचे महज 3 मिनट और 40 सेकंड में। अगेन आई रिपीटेड, महज 3 मिनट और 40 सेकंड में, जहां नॉर्मली आपको जाने के लिए 2 घंटे की मुसाफत तय करना पड़ती है। तो देखिए कितना इनकलाबी कदम कि वो उस जगह पर महज 3 मिनट और 40 सेकंड से पहुंच गए। और आजमाइशी तौर पर जो फर्स्ट एड किट शामिल थी उनके साथ, उसमें कुछ पेन किलर्स थी और डेफिब्रिलेटर्स मशीन जो है उसमें शामिल थी। ये ऐसी मशीनें होती हैं जो हार्ट को पंप करती हैं, जिनकी मदद से जो दिल की धड़कन जो है उसको बहाल किया जाता है। तो इतनी हाइट पर, ये इतनी दूर किसी भी जगह पर अगर किसी को फर्स्ट एड चाहिए हो तो ये लाजमी चीज़ें जो वहाँ तक पहुँचे। तो अब ये साइंस, मेडिकल साइंस की दुनिया में और इंसानियत में के लिए एक बहुत बहुत बड़ा इनकलाबी कदम है जो दुनिया इस वक्त वहाँ पर जारी है। और बाकायदा ये नहीं, क्योंकि अब हम ये देख रहे हैं कि जो रॉयल मरीन्स हैं बरतानिया की, उन्होंने भी अपने जो उनकी वहाँ पर बहरी जहाज़ हैं और जो उनकी मैरीटाइम बोर्डिंग है, बहरी जहाज़ जो हैं उनकी हिफाजत के लिए अब बाकायदा जेट सूट सोल्जर्स को वो ट्रेनिंग दे रहे हैं।
اور ایسا اس لیے کہ بعض اوقات جہاز جو ہے ان میں بہت سی مجرمانہ سرگرمیاں بھی ہو جاتی ہیں، حادثے کا بھی شکار ہو جاتے ہیں، بحری قزاق پائرٹس جو ہے آج کی دنیا میں بہت سی جگہوں پہ ایسا ہوتا ہے، اس طرح کے واقع ہوتے ہیں. تو وہاں پر جب تک ان کی کمک پہنچتی ہے، ان کی مدد پہنچتی ہے، وہ پروسیس بڑا دقت طلب بھی ہوتا ہے اور اس میں ٹائم کنزیومنگ بھی ہوتا ہے، سست روی بھی ہوتی ہے اور خطرہ سب سے زیادہ ہوتا ہے. لیکن جیٹ سوٹ کی مدد سے اب جو ہے وہاں پر اس طرح کی انسٹالیشنز کے اوپر فوری طور پر پہنچا جا سکتا ہے. نا اس چیز کو ذرا ہم دیکھیں پاکستان کے کانٹیکسٹ میں، کیونکہ شروع میں جیسے میں نے کہا کہ پاکستان اس وقت تقریباً 1/3 پاکستان زیر سیلاب ہے یا زیر آب ہے، اور تواتر کے ساتھ ہم نے ایسی بڑی اندھوناک ویڈیوز دیکھیں. جب سیلاب آیا تھا تو راتوں رات لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلا اور وہ چاروں طرف سے پانی میں گھر گئے، بیچارے بہہ گئے. تقریباً 9 یا 10 میرے خیال سے 11 لاکھ کے قریب مویشی جو ہے وہ بہہ گئے اور 1700 کے قریب انسانی جانوں کا نقصان ہوا. تو کچھ ویژولز کی میں بات کر رہا تھا، مثال کے طور پہ وہ 5 بھائی یا دوست وغیرہ تھے جو کہ سیلابی ریلے میں گھر چکے تھے اور اس کے بعد وہاں تک ایکسس نہیں تھا، لوگ نہیں پہنچ پا رہے تھے، ان کو یہ رسوں کی مدد وہاں تک نہیں پہنچ پا رہی تھی کہ کسی طریقے سے رسے وغیرہ وہاں پہ ڈال دیے جاتے یا لائف جیکٹ جو ان تک بھیج دی جاتی. تو جسٹ امیجن کہ اگر پاکستان میں اس طرح کی سروس ہوتی، اس طرح کی چیزیں ہوتی، تو ان تک کم از کم کوئی رسہ جو ہے وہ پھینکا جا سکتا تھا یا ان کو لائف جیکٹس جو ہے وہ فراہم کی جا سکتی تھی. اس کے علاوہ بہت سی ایسی جگہوں پہ کہ جہاں پر مریض ہیں یا مریض ہوتے ہیں یا مریض تھے جو کہ بیچارے بر وقت طبی امداد جن کو نہ مل سکی اور وہ فوت ہو گئے، تو ان چیزوں کے نقصان سے بھی بچا جا سکتا تھا. اب ذرا یہ ہے کتنے کی، اس کے اوپر بھی ذرا بات کر لیں. جو اب تک کی اطلاعات ہیں اس کے مطابق یہ $40 لاکھ کی ہے، 88 کروڑ کی ایک سوٹ ہے، 88 کروڑ کا. دو اٹ از ویری ایکسپینسو، بٹ پاکستان کے کانٹیکسٹ میں اگر بات کریں تو پچھلے دنوں وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی، جن کی حکومت کا خود نہیں پتا کہ کب تک رہے گی، کیونکہ عمران خان نے یہ کہا ہے اور وہ خود یہ کہتے ہیں کہ جب عمران خان کہیں گے میں فوری طور پہ حکومت ڈیزالو کر دوں گا. انہوں نے اپنے سی ایم ہاؤس کے لیے تقریباً 40 نئی گاڑیوں کی اپروول دی ہے اور یہ 40 نئی گاڑیاں 30 کروڑ کی آئیں گی. اس کے علاوہ ایوان صدر، ایوان وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ ہاؤسز، گورنر ہاؤسز، اربوں روپے کا یہاں پر خرچہ ہوتا ہے ان کی مینٹیننس کے حوالے سے. تو کیا ہمارے نیشنل این ڈی ایم اے، نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی، یا پی ڈی ایم اے، پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی، اس طرح کی مشینیں نہیں خرید سکتی؟ اس طرح کی اگر وہ جیٹ سوٹ خریدے گا تو کیا اپوزیشن جو ہے وقت کی وہ اس کے اوپر اعتراض کرے گی؟ جب ہمارے پرائم منسٹر جو ہے وہ روز گھر سے بنی گالہ سے آفس اور آفس سے بنی گالہ ٹریول کر سکتے ہیں ہیلی کاپٹر کے اوپر، جب ہمارے دوسرے وزیر اعظم کے لیے جو ہے وہ نان اور پائے اور پتہ نہیں کیا کیا جو ہے وہ آ سکتا ہے ہیلی کاپٹر کے اوپر، تو ایسے میں یہ چیزیں کیوں نہیں خریدی جا سکتی؟ یہ اس وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے. پاکستان میں ڈرون ٹیکنالوجی جو آئی تو ہم نے دیکھا کہ میڈیا میں سب سے پہلے جو ہے اس کو لیا، حالانکہ اس کی بہت افادیت ہے، بہت سارے کام اس سے اور کیے جا سکتے ہیں جو کہ نہیں کیے جا رہے، لیکن پاکستان کے نیوز چینل کے پاس جو ہے وہ ڈرون ٹیکنالوجی ہے. اور ابھی بھی ایسا ہوگا کہ جب کبھی بھی یہ ٹیکنالوجی کمرشلی آئے گی تو پاکستان میں غالباً نیوز چینلز جو ہیں وہ سب سے پہلے یہ جیٹ سوٹ خریدیں گے تاکہ ان کے رپورٹرز جو ہیں کسی بھی ایونٹ کو کور کرنے کے لیے سب سے پہلے پہنچ جائیں. یا پھر ایک ایسے ملک میں ہم اس وقت رہ رہے ہیں کہ جہاں پر پیزا آرڈر اگر آپ کریں تو وہ پہلے پہنچ جاتا ہے بنسبت کسی بھی ایمبولنس کے یا فائر بریگیڈ کے. تو اس وقت پاکستان کی جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹیز ہیں ان کو اس کے اوپر سوچنا چاہیے، یہ ٹیکنالوجی اڈاپٹ کرنی چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ جانوں کو بچایا جا سکے کسی بھی ناگہانی آفت کی صورت میں. اگر یہ پوڈ کاسٹ آپ کو پسند آیا ہے تو ضرور اس سے مجھے آگاہ کیجیے گا تاکہ آگے بھی اسی طریقے کی بڑی دلچسپ قسم کی اور عوام سے ریلیٹڈ، عوامی مسائل سے ریلیٹڈ جو چیزیں آپ کے سامنے پیش کر سکوں. آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.